نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر بھائی ہم دو لوگ فلسطین جا کر کیا کر سکتے ہیں بھائی آپ کو پتہ نہیں ہے ایک مسلمان ایمان والا نا دس یہودیوں پہ بھاری ہے نا ہم یہاں سے دو جا رہے ہیں انشاءاللہ وہاں پہنچے تک 2 لاکھ ہو جائیں گے ایمان کی پاور ہے ہمارے ساتھ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر ارے بھائی کہاں جا رہے ہو تم بھائی جناب کو پتہ نہیں ہے یہودیوں نے فلسطین کے ساتھ جنگ شروع کر دیا ہے ارے بھائی آپ کے 2 لوگوں کے جانے سے فلسطین جنگ جیت جائے گا کیا انشاءاللہ بھائی جناب کو پتہ نہیں ہے 1000 یہودی تھے اور 313 صحابہ کرام تھے اور 313 صحابہ نے جنگ فتح کر لی تھی جی جی الحمدللہ میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں چلو نعرہ تکبیر اللہ اکبر ہم فلسطین کے ساتھ ہیں ہم فلسطین کے ساتھ ہیں اللہ اکبر رکو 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 کہاں جا رہے ہو بھائی آپ کو پتہ نہیں ہے فلسطین میں اور اسرائیل میں جنگ شروع ہوئی ہے ہاں ہاں سنا تو میں نے بھی ہے جیسے کہ پہلے وہ حسین پاک کا پانی بند کیا تھا یزید نے آج اسرائیل نے بھی فلسطین کا پانی بند کر دیا ہے میں بھی آپ کے ساتھ ہوں ماشاءاللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اللہ اکبر رکو رکو بھائی رکو رکو بھائی کہاں جا رہے ہو ہم فلسطین کی مدد کے لیے جا رہے ہیں ارے بھائی میں تو بیمار ہوں میں نہیں جا سکتا میری طرف سے یہ کچھ امداد ہے رکھ لو کام آئے گی دیکھو بزرگ کا جذبہ اللہ آپ کی امداد قبول کرے نعرہ تکبیر اللہ اکبر اسلام علیکم فرینڈ ہمارا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ جتنے بھی دنیا میں اسلامی ممالک ہیں ان کی تعداد کم سے کم 1 ارب ہے اگر ہر گھر سے ایک ایک مسلمان بھی نکلے تو ہم اسرائیل کو نیست و نابود کر دیں گے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر مسلمان میں جذبہ پیدا ہو اور ہر مسلمان فلسطین کا ساتھ دے نعرہ تکبیر اللہ اکبر ہم فلسطین کے ساتھ ہیں